أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. آج میں آپ کو ماہ شعبان کی 15ویں شب کی فضیلت بتاؤں گی. ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ اے عائشہ، تم جانتی ہو اس رات میں کیا ہوتا ہے؟ عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بتلائیے اس میں کیا ہوتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس رات میں یہ ہوتا ہے کہ آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے جو شخص اس سال پیدا ہوگا اور جو اس سال میں مرے گا، اس کا مرنا اور پیدا ہونا لکھا جاتا ہے، اور جو فرشتے ان کاموں پر مقرر ہیں ان کو اطلاع دی جاتی ہے، اور جتنا جتنا رزق مخلوق کو اس برس میں ملے گا سب لکھا جاتا ہے، اور اس 15ویں رات اللہ تعالیٰ سورج ڈوبتے ہی اس دنیا کے آسمان پر تشریف لاتے ہیں اور ارشاد فرماتے ہیں کہ کوئی نیک بندہ ایسا ہے جو ہم سے بخشش مانگے تو ہم اس کو بخش دیں، کوئی رزق مانگے تو ہم اس کو رزق دیں، کوئی مصیبت کا مارا دعا کرے تو اس کی مصیبت کو دور کریں. اسی طرح صبح ہونے تک ارشاد فرماتے ہیں، بس بندوں کو چاہیے کہ اس رات میں خوب عبادت کریں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور 15ویں تاریخ کو روزہ رکھیں، اور اللہ تعالیٰ اس رات میں اپنی مہربانی سے بے شمار بندوں کو بخشتا ہے. مگر کافر، مشرق، کینہ رکھنے والے، شرابی اور قاتل کو بھی نہیں بخشتا. آئیے ہم سب مل کے اپنے اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش مانگیں. اے اللہ، ہم تیرے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں، ہماری خطاؤں کو، ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے. اے اللہ، ہم اپنے اگلے پچھلے، صغیرہ و کبیرہ، پوشیدہ اور ظاہر سبھی گناہوں کی و نافرمانیوں کی تجھ سے معافی مانگتے ہیں. اے پروردگار، ہم اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ کو قبول فرما لے. اے اللہ، پوری دنیا کو اس مشکل گھڑی کرونا سے نجات دلا دے. اے اللہ، ہماری دنیا اور آخرت میں خیر اور ایمان نصیب فرما دے. اے پروردگار، اے رحمان و رحیم، ہمارے ہر کام کو آسان فرما دے. کوئی کام آسان نہیں ہے جس کو تو آسان نہ کرے، بس ہمارے ہر کام میں آسانی فرما دے. اے اللہ، ہمیں اپنے والدین کا فرما بردار بنا دے، اور جن کے والدین نہیں ہیں ان کو بخش دے. پوری دنیا کے لوگ جو مر چکے ہیں سب کو بخش دے. اے اللہ، تمام مرد و عورت، جن و بشر کی راہ کو راحت اور خوشیوں والی زندگی اور آخرت نصیب فرما دے. جس جس کی جو جو دعائیں ہیں، دلی مرادیں ہیں، سب کو پورا فرما دے. جو لوگ یہ دعا سن رہے ہیں، جو میرے ساتھ اس دعا میں شریک ہے، سب کے دلی جائز حاجات پورا فرما دیجیے. آمین سم آمین.